बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाफिज़ मोहम्मद बिलाल यूनिवर्सल प्रॉपर्टी नेटवर्क के यूट्यूब चैनल से एक नई वीडियो के साथ एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। नाज़रीन, थंबनेल से ही आपको इस बात का अंदाज़ा तो हो गया है कि आज हम बात करने वाले हैं लाहौर स्मार्ट सिटी की सेकंड बैलेटिंग के हवाले से। जब से लाहौर स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट ने सेकंड बैलेटिंग की तारीख़ का ऐलान कर दिया है, बहुत सारे दोस्त जो है वो रब्ता कर रहे हैं, उनकी कॉल्स आ रही हैं, मैसेज आ रहे हैं, वो पूछना चाह रहे हैं इसके मुतल्लिक। और ख़ास तौर पर बहुत सारे दोस्तों को ये उम्मीद आ गई है कि जिन्होंने पहले से एक्नॉलेजमेंट स्लिप नहीं ली थी, क्या अब वो भी जो है वो दूसरी यानी सेकंड बैलेटिंग में वो भी शामिल हो सकते हैं। तो इसका तरीक़ाकार क्या है, बहुत सारे ऐसे सवालात आ रहे थे, तो सोचा आज क्यों ना इन सवालात के जवाबात पर जो है वो आपके साथ वीडियो के ज़रिए बात कर ली जाए। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये बात खुशी की है और इंतहाई मसरूर कुन है कि लाहौर स्मार्ट सिटी के एक और वादा जो है वो उसकी मैनेजमेंट ने पूरा किया। यकीनी तौर पर बहुत सारे दोस्त बार बार पूछते थे कि सेकंड बैलेटिंग के लिए एक्नॉलेजमेंट स्लिप तो जो है वो हमें मिल गई है, लेकिन बैलेटिंग कब होने वाली है। हमने बहुत सारे दोस्तों को ये बात कही थी कि तब हमें भी यही उम्मीद थी कि अगस्त के लास्ट में या सितंबर के जो है वो शुरू में इन तारीख़ों के अंदर जो है वो बैलेटिंग की उम्मीद है। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल वैसा ही हुआ। लाहौर स्मार्ट सिटी की तरफ से बाकायदा तौर पर जो है वो तारीख़ का ऐलान कर दिया गया है सेकंड बैलेटिंग के लिए, और वो 18 सितंबर है। जी हाँ, 18 सितंबर से बैलेटिंग का आगाज़ होगा। ये मैं आपको बताता चलूँ, लाहौर स्मार्ट सिटी एक वाहद ऐसा प्रोजेक्ट है, कैपिटल स्मार्ट सिटी और लाहौर स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट की तरफ से पहली दफ़ा पाकिस्तान में ये चीज़ इंट्रोड्यूस करवाई गई है। इससे पहले कहीं भी किसी भी और सोसाइटी में ऐसा नहीं हुआ कि किसी को राइट फॉर सिलेक्शन दिया गया हो, यानी आप अपनी मर्ज़ी से जो है ऑन मैप अपनी मर्ज़ी का प्लॉट जो है वो मुंतखब कर सकें। ये फ़र्स्ट टाइम क्योंकि जो है ये इंट्रोड्यूस करवाया गया है LSC की और कैपिटल स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट की तरफ से, यानी हबीब रफ़ीक प्राइवेट लिमिटेड जो कि कैपिटल स्मार्ट सिटी और लाहौर स्मार्ट सिटी को जो है वो रन कर रहे हैं, उसको डेवलप कर रहे हैं। तो इनकी मैनेजमेंट की तरफ से ये फ़र्स्ट टाइम जो है ये ऐसे जो है वो अपॉर्चुनिटी दी गई है। तो 18 सितंबर से लाहौर स्मार्ट सिटी की सेकंड बैलेटिंग का आगाज़ हो रहा, जो कि राइट फॉर सिलेक्शन जिनके पास था वो अपनी सिलेक्शन ऑन मैप कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कुछ ऐसी पॉलिसी जो है वो वज़ा की गई है, वो बयान की गई, ऐलान किया गया है उस पॉलिसी का। तो अगर आप उसको ना जान सके तो इस बात का ख़दशा है कि जो दोस्त जो हैं पहले से जिन्होंने अपनी एक्नॉलेजमेंट स्लिप ले चुके हैं 50% जमा करवा कर अपने जो है टोटल अमाउंट का, तो उनके पास जो राइट फॉर सिलेक्शन था वो ख़त्म होने का अंदेशा है। जी हाँ, पहला जो है वो मैं सबसे पहले आपके सामने जो बहुत ज़्यादा सवाल किया जा रहा है वो यही है कि क्या जिनके पास स्लिप है वो जो है राइट फॉर सिलेक्शन उनका बाकी है कि नहीं है। तो नाज़रीन, वो तमाम दोस्त जिन्होंने पहले से जो है वो एक्नॉलेजमेंट स्लिप हासिल कर ली हुई है, ठीक है, उनके पास वो स्लिप मौजूद है, उनके पास राइट फॉर सिलेक्शन मौजूद है, वो अपने अपने लेजर को चेक करें। अगर उनकी कोई इंस्टॉलमेंट ड्यू है तो उससे जो है वो जल्द अज जल्द जो है वो जमा करवा दें, इंस्टॉलमेंट अपनी पे करें, क्योंकि वो तमाम जिनके पास उनकी एक्नॉलेजमेंट स्लिप मौजूद है लेकिन अगर उनकी कोई एक दो इंस्टॉलमेंट ड्यू है तो उनसे उनका राइट फॉर जो सिलेक्शन था, राइट फॉर सिलेक्शन जो है वो उनका ख़त्म हो जाएगा और वो फिर जनरल जो है एक बैलेटिंग उसमें वो शामिल होंगे। और इसी तरह वो तमाम दोस्त जो जिन्होंने जो उनके पास स्लिप नहीं थी, पहले से एक्नॉलेजमेंट स्लिप हासिल नहीं की थी, किसी वजह से वो टाइमली जो है वो अपने 50% जमा नहीं करवा सके और वो लेट हो गए या उन्हें मालूम ना हो सका, कोई वजह भी हो, तो उनके पास स्लिप मौजूद नहीं थी, इसलिए उनका बैलेटिंग में शामिल होना नामुमकिन था। लेकिन अब वो तमाम दोस्त जिनके पास एक्नॉलेजमेंट स्लिप नहीं थी, अगर वो
یہ سیکنڈ بیلٹنگ میں جو کہ لاہور سمارٹ سٹی کی 18 ستمبر سے شروع ہو رہی ہے، اگر اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ آخری اور بہترین موقع ہے کہ وہ اپنی فائل کا اپنے ٹوٹل اماؤنٹ کا 75% جو ہے وہ جمع کروا دیں۔ اگر 75% وہ جمع کروا دیتے ہیں تو ان کے پاس رائٹ فار سلیکشن ہوگا، وہ بھی جو ہے سلیکشن آن میپ جو ہے وہ کر سکیں گے، اپنی مرضی کا پلاٹ جو ہے وہ منتخب کر سکتے ہیں۔ جو اگلا سوال بہت زیادہ کیا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ اس کی انسٹالمنٹ جو ہے وہ اس کی لاسٹ جو ڈیٹ دی گئی ہے وہ کیا ہے، تاریخ کیا ہے، کب تک ہم جو ہے وہ جمع کروا سکتے ہیں۔ تو ناظرین میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ تو 16 ستمبر جو ہے وہ آخری تاریخ ہے، یعنی 16 ستمبر تک جو اپنی ڈیو انسٹالمنٹ ہے وہ جمع کروا دیں گے تو وہ جو ہے ایک تو اگر ان کے پاس پہلے سے اکنالجمنٹ سلپ موجود ہے وہ ان کی سلپ بھی سیو ہو جائے گی اور ان کے پاس جو رائٹ فار سلیکشن تھا وہ بھی ان کے پاس ہی رہے گا۔ لیکن اگر وہ جو ہے وہ 16 ستمبر تک اس سے پہلے یعنی کہ 16 ستمبر تو لاسٹ آخری تاریخ ہے، اگر اس سے پہلے اگر وہ اپنی ڈیو انسٹالمنٹ جمع نہیں کرواتے تو رائٹ فار سلیکشن ختم ہو جائے گا، لیکن کیونکہ انہوں نے 50% پہلے سے جمع کروا دی ہوئی ہے اور 50% جمع کروا کر ان کو جو ہے اکنالجمنٹ سلپ مل گئی تھی، اس لیے صرف رائٹ فار سلیکشن ختم ہوگا، ان کی فائل بیلٹنگ میں ضرور شامل ہوگی اور وہ جنرل بیلٹنگ میں چلے جائیں گے، پھر جون سے والا بھی ان کو نمبر مل جائے گا۔ لیکن اپنی مرضی کے اسٹریٹ میں بلاک میں آپ جو ہے وہ اپنا مرضی کا پلاٹ جو چوز کرنے کا آپ کے پاس ایک رائٹ ہے، وہ اسی صورت آپ کو جو ہے وہ مل سکتا ہے اگر آپ اپنی ڈیو انسٹالمنٹ جو ہیں وہ جو جمع کروا دیں۔ اور نئے آنے والے کیا اس میں شامل ہو سکتے ہیں؟ یہ وہی بات ہے، اگر آپ رائٹ فار سلیکشن چاہتے ہیں اور آپ کے پاس اکنالجمنٹ سلپ ابھی موجود نہیں ہے، یعنی آپ اس وقت جو ہے وہ اکنالجمنٹ سلپ حاصل نہیں کر سکے، تو اب آپ کے پاس ایک زبردست موقع ہے، آپ 75% جمع کروا دیں، رائٹ فار سلیکشن مل جائے گا۔ اگر آپ 60% جمع کرواتے ہیں تو رائٹ فار سلیکشن تو نہیں ہوگا، لیکن آپ کی فائل بیلٹنگ میں جو ہے وہ شامل ہو جائے گی۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 4 مختلف مراحل کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے لاہور سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ کی طرف سے۔ اس وقت جو ہے اسکرین پر آپ اپنا جو ہے لاہور سمارٹ سٹی کی طرف سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن بھی دیکھ رہے ہیں۔ اس کے مطابق آپ دیکھ لیجئے جو ہے 4 مختلف مراحل کا پہلے آئیں پہلے پائیں کی بنیاد پر جو ہے یہ اعلان کیا گیا ہے۔ یعنی اگر آپ 21 اگست سے لے کر 26 اگست تک سب سے پہلے ان کو جو ہے یہ رائٹ فار سلیکشن ملے گا، یہ ان کا حق ہے کہ جو 21 اگست سے لے کر 26 اگست تک جو ہے وہ اپنی انسٹالمنٹ جمع کروا دیتے ہیں، اور اگر 26 اگست تک آپ جمع نہ کروا سکے پھر 28 اگست سے لے کر 2 ستمبر تک جو اپنی انسٹالمنٹ ڈیو انسٹالمنٹ جو ہے جو جمع کروا دے گا وہ پھر ان کو بعد میں اس کا جو ہے وہ حق ملے گا، بعد میں ان کے پاس یہ موقع ہوگا، اپورچونٹی ہوگی۔ اور تیسرا جو 4 ستمبر سے 9 ستمبر تک جو ہے اس دوران اگر اپنے وہ انسٹالمنٹ جمع کرواتے ہیں تو ایسی صورت میں ان کو پھر جو ہے وہ بعد میں اس کا حق دیا جائے گا۔ اور سب سے آخر میں 11 ستمبر سے لے کر 16 ستمبر تک ان تاریخوں میں اگر کوئی اپنی انسٹالمنٹ جمع کرواتا ہے تو سب سے آخر میں پھر اس کے پاس بھی یہ حق موجود ہوگا کہ وہ اپنے سلیکشن آن میپ کے ذریعے جو ہے وہ اپنی مرضی کا اپنا پلاٹ جو ہے وہ منتخب کر سکتے ہیں۔ 18 ستمبر کو باقاعدہ طور پر جو ہے یہ لاہور سمارٹ سٹی کی طرف سے جو ہے سلیکشن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، بہت سارے دوستوں کو کیونکہ معلوم بھی ہے کہ لاہور سمارٹ سٹی کی طرف سے انتہائی زبردست ایک خوشخبری یہ بھی ہے کہ وہ تمام دوست جو ان کے لیے جو اپنی انسٹالمنٹ جمع کرواتے ہیں ان کے لیے ڈسکاؤنٹ کا باقاعدہ طور پر اعلان کیا گیا ہے۔ جی ہاں، وہ تمام دوست جو اپنی ڈیو انسٹالمنٹ جو ہے جتنی چاہے ان کی 1 ہے 2 ہے جتنی بھی ان کی ڈیو انسٹالمنٹ ہے، اگر وہ اپنی ڈیو انسٹالمنٹ جو ہے وہ پے کرتے ہیں تو اس پر ان کو 3% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا، 3% ڈسکاؤنٹ آئے گا لاہور سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ کی طرف سے۔ اور اگر کوئی
یہ ایک اضافی طور پر ان کے لیے خوشی کی بات ہے کہ کیونکہ جتنے بھی ایسے دوست ہیں جنہوں نے اکنالجمنٹ سلپ لی ہوئی ہے، وہ اپنا رائٹ فار سلیکشن ان کے پاس موجود ہے، وہ انہوں نے پلاٹ حاصل کرنا ہے، انہوں نے پیسے جمع کروانے ہیں، اپنی انسٹالمنٹ انہوں نے پے تو کرنی ہے، اس لیے اگر وہ اپنی کوئی ایڈوانس میں جو ہے وہ اپنی انسٹالمنٹ جمع کروا دیتے ہیں تو ایسی صورت میں ایڈوانس انسٹالمنٹ جمع کروانے پر ان کو جو ہے وہ 6% ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ دیا جا رہا ہے لاہور سمارٹ سٹی کی مینجمنٹ کی طرف سے۔ اور آپ وہ تمام دوست جن کے پاس اکنالجمنٹ سلپ موجود ہے وہ چیک کر لیں، اگر ان کی کوئی ڈیو ہے تو وہ جو طریقے میں نے آپ کو بالترتیب بتائی ہیں، سب سے پہلے تو بہترین یہی ہے کہ آپ 21 اگست سے لے کر جو ہے وہ 26 اگست کے درمیان جو آپ جلد از جلد جو ہے وہ اپنی انسٹالمنٹ جو ہے وہ جمع کروا دیں، تاکہ آپ کا پاس جو رائٹ فار سلیکشن ہے وہ محفوظ بھی رہے، اور سب سے پہلے آپ کو ہی اس کا جو ہے وہ اختیار دیا جائے گا، آپ کا رائٹ ہے، آپ کا حق ہے، اور آپ کو وہ موقع ملے گا آپ اپنی مرضی کا پلاٹ جو ہے وہ منتخب کر سکے۔ اپنی ڈیو انسٹالمنٹ جو ہے وہ جمع کروانے کے لیے، اپنی اکنالجمنٹ سلپ حاصل کرنے کے لیے، اگر آپ جو ہے وہ 75% جمع کروا کر اب سیکنڈ بیلٹنگ میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اور جو کہ آخری موقع ہے سیکنڈ بیلٹنگ میں شامل ہونے کا، اس سلسلے میں اگر آپ اپنے انسٹالمنٹ جمع کروانا چاہتے ہیں تو آپ اسکرین پر میرے دیے گئے نمبر 030050000737 پر جب چاہے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں یعنی حافظ محمد بلال یونیورسل پراپرٹی نیٹ ورک کی طرف سے آپ کی خدمت میں ہمیشہ حاضر رہوں گا۔ مجھے امید ہے آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند بھی آئی ہوگی، اور آپ اپنے انسٹالمنٹ کو جمع کروانے کے لیے مجھ سے ضرور رابطہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔